ਯਾਦ ਪਿਆ ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਪੜ ਕੇ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇੱਕ ਅਜਬ ਸਵਾਲ ਸਮਾਇਆ ਉਹ ਲਾਹੌਰ ਲਿਆ ਦੱਸੋ ਹਸਨ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਮਈਅਤ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਪਹਿਲਾ ਤੀਰ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਅਦਾਰ ਨੂੰ ਅਗਰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਤੇ ਹਾਈ ਇਤਨੀ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਆਏ ਬਈ ਨਾ ਨਬੋ ਮਿਲ ਕਦਰ ਇਸ ਗਵਾਹ ਬਣ ਜਾਵੇ ਸਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਮਾਤਮ ਦਾ ਦੱਸੋ ਹਸਨ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਮਈਅਤ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਪਹਿਲਾ ਤੀਰ ਮਈਅਤ ਨੇ ਕੱਢਾ ਕਫਨ ਗੁਲਾਬੀ ਜੈਨੀ ਬਹਿਣਾ ਦੀ ਆਈ ਹਸਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਤੀਰ ਵਧੀ ਛਕੇਲੀਆ ਜੈਨੀ ਬਹਿਣਾ ਦੀ ਆਈ ਤੇਰੇ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਸਿਨ ਛੋਟ ਮੇਰਾ ਅਲਮਾਲ ਆਇਆ ਬਾਸ ਮਜਬੂਰ ਸਦਕਾ ਜੀ ਆਖਾ ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਆਖਾ ਨੌਕਰਾ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਪੜ ਕੇ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਇੱਕ ਅਜਬ ਸਵਾਲ ਸਮਾਇਆ ਦੱਸੋ ਹਸਨ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਮਈਅਤ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਪਹਿਲਾ ਤੀਰ ਸਦਕਾ ਮਈਅਤ ਨੇ ਕੱਢਾ ਕਫਨ ਗੁਲਾਬੀ ਗਾਲੀਆ ਦਾ ਮੌਲਵਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰੇ ਮੈਂ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀ ਚ ਪਾਬੰਦ ਰਿਹਾ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਏ ਪੰਜ ਜਾਂ ਸੱਤ ਮਿੰਟ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵੈਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜੀ ਆਖਾਂ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਖ ਦੇ ਨਾ ਦੱਸੋ ਹਸਨ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਮਈਅਤ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਪਹਿਲਾ ਤੀਰ ਕੋਈ ਕਬਰਸਤਾਨ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਜਿੱਥੋਂ ਪਰਤ ਜਨਾਜ਼ਾ ਆਇਆ ਉਹ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਮਈਅਤ ਨੇ ਕੱਢਾ ਕਫਨ ਗੁਲਾਬੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਬਸ ਪੰਜ ਜਾਂ ਸੱਤ ਮਿੰਟ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਇੱਕ ਵੈਂਡ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਅਕਸਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਤਾਬੂਤ ਲੈ ਅਸੋ 27 ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਦਿਲ ਲਹਿ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਹਸਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਸੁਨਤੀ ਰੋਜ਼ਾ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਆਏ ਨਾ ਇਹ ਬੇਦੀਨਾ ਹੁਜਰੇ 'ਚ ਆਈਏ ਇਸਾ ਕਿ ਸ਼ਰਬਤ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲਾਇਆ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਸ਼ਰਬਤ ਦਾ ਜਾਮ ਹੱਥ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਈਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੱਥ ਕੰਮ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਆਦੀਏ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਜ਼ ਆਈ ਗਰਮੀ ਏ ਇਹ ਸ਼ਰਬਤ ਪੀਓ ਇਮਾਮ 3 ਜਾਂ 4 ਘੁੱਟ ਪੀ ਕੇ ਵਾਪਸ ਕੀਤਾ ਆਦੀਏ ਮੌਲਾ ਸਾਰਾ ਪੀ ਛੱਡੋ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਬਾਬਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਮੈਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਨਫੀਸ ਸਦੀਏ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ 3 ਘੁੱਟਾਂ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਮਕਸਦ ਹੱਲ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਿਆ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿੱਛੇ ਹਟੀਏ ਅਤੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਰੁਕ ਜਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝੇ ਮੈਂ ਹਸਨ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜ਼ਹਿਰ 8 ਵਾਰ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਦੇ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਇੱਥੇ ਖਲੋ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਸਹੀ ਕਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਚੰਗਾ ਸ਼ੌਰ ਨਾਮ ਕਿਆ ਮੈਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਤੋ ਇਮਾਮ ਹਾਂ ਜੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਚਾਬਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਮੇਰੇ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਯਤੀਮ ਕਿਉਂ ਕੀਤੇ ਜਲਦੀ ਕਰ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾ ਅੱਜ ਗੱਲਾਂ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਸਿਮ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਇਮਾਮ ਹੱਕੜ ਲਿੱਤੀ ਕਾਸਿਮ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਆ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਦਾਦਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਉਮੇ ਫਰਵਾ ਨੂੰ ਆਖੇ ਮੇਰਾ ਬਿਸਤਰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬਣਾਵੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਸੋ ਇਮਾਮ ਆ ਦਿਨ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਆਸੋ ਸੈਯਦ ਦਾਦਾ ਰਾਤ ਦੇ ਕਿਸ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਆਸ ਤੁਰ ਗਏ ਕਾਸਿਮ
امام اٹھے دیواراں دا سہارا لے کے نانے محمد دی قبر تے آئے, پھر قبر تے کھلوتا نہیں علی دا بچڑا, زہر دا سرائی تے امام باندھے باندھے قبر تے بہ گئے تے قبر تے ہاتھ رکھ کے پیا دے نانا میں زہر مل گئی ہے میں لازے دا مہمان, نانا میں آخری سلام کرن آیا. اے جڑا محلے بنی ہاشم سن دے ہو قبلہ تو تائید کر لے اور بزرگ جان دے ہو سن, ایک بہت بڑی حویلی آئی جندے وچ نہ بزرگا دے کے 40 سادات دی چھوٹیاں چھوٹیاں حویلیاں ہیں. اس حویلی دا جڑا مین دروازہ ہی نہ سائیں, اس دروازے تے حضرت عباس دا پار آئی. غازی عباس روایت کر دین کہ ادھرات ڈھلی ہے میں ڈٹھے سامنے مسجد علی گلی چوں نہ زہرا دا پتر داخل ہوئے. عباس آدھن مگر آج حسن مولا دی پہلی ٹور نہیں, کدی اس دیوار دا سہارا کدی اس دیوار دا سہارا. غازی آدھن میں دل نہیں سوچے شاید ماں دا پاسے تے ہاتھ رکھ کے ٹرنا یاد آیا, آدھن قریب تو گزرے میں سلام کیتے سر نہیں سایا, ٹردے ٹردے شبیر دے دروازے دے باہر آ کے آدھن او میرا کربلا دا تصبیا ویر دا چھیکڑی سلام, شبیر دے دروازے اگو ٹر کے پھر بہنا دے دروازے اگے بتول دیا دھیاں پھر آ دا چھیکڑی سلام ہو, ٹردے ٹردے میرے مولا ہوئے نا اپنی حویلی چ داخل. من نہیں سکتا بندہ بابا جی عزادار ہوئے ماتمی ہوئے پھر ہائے نہ کر سکے, سینوں میں فروا جاگ دے پہن جڑا دٹھے نا دیوار نال کوئی سایہ پہ ودھ دا. بی بی آدھی کون ہے ادھرات لے قاسم دے ویڑے اسٹورن والا آخر تک ہائے کرے میں وین کرن لگا, امام نہیں بولے, بی بی پھر بولیے کون ہے, امام بولے مگر بی بی سنیا نہیں, پھر بی بی ذرا اچے لہجے چ بول کے پیا دین قاسم دے ویڑے ٹرن والا تو رک دے یا میں سڈا غازی عباس, لفظ عباس آئے تے امام باندے باندے مٹی تے بہ گئے, اچا نہ بول میرے زہر مل گئی ہے میں لاوے دا مسند چھٹ گئی, دوڑ کے میری سین اتھے آئے جتھے وارس آئے ان ہاتھ چ اے عطا ہے تواڈے تے بتول دی ادھیاں دی. صبح دی مجلس شروع ہے مگر شیعہ جمعی رون واسطے تھک تسی کیویں سکدے ہو, اور جس امام دی شہادت واسطے سارے سارے دن دا تڑپ دے پیو بے چین ہو, میرے تو دو وین سن لیا میری سین وارس دا ہاتھ نہ پیا ان بستر تے لٹایا. امام ایک سوال پوچھیا فرمایا قاسم دی ماں ادھ رات ہو گئی ہے اجے تک جاگدی کیوں پئی ہے, جواب سن سو بی بی آدھی میں تا سم گئی آس میں خواب وچ ڈٹھے تہاڈی ماں زہرا دا ایک ہاتھ پاس میں جگا کے پیا دیے فروا جاگ پتر انجے پیارے ہوندے ہیں جویں تینوں قاسم پیارا ہے, لفظ قاسم آیا امام ہائے کر دے ہوئے ہائے اتنی کرنی ہے بھائی نال اللہ مومن قبر وچ گواہ بن جاوے جو علی و بتول دے نفیس پتر دی شہادت دویں ذاکر کیتا تا سہائے کر لی, لفظ قاسم آیا. امام فرمیندن کتھے میرا قاسم, بی بی آدھی آدھن ایک واری چاہ نہ تے میرے سینے تے سما, میری سین قاسم نو چایا ان سرکار حسن دے سینے تے سمایا, ایک لازے دے بعد بزرگ آدھیان تڑپ کے اٹھے حسن دا بچڑا اکھاں بند ان تے ماں دے پاسے ان اکھاں بند ان ماں دے پاسے منہ پھیر کے تے ماں دے ہاتھ پھد کے پیا دے مم ان کیڈی گرم جا تے سما دتے پتر دا متھا چم کے آدھی جے سن دے تے سن لے ہی وی پیو دا سینہ تے ہی وی صرف آج دی رات اکھاں کھلیاں تے تڑپ گئے کے بڑے آئے فرمایا تیرے بابے نو زہر مل گئی ہے, آدھ رات دا ٹائم آئی جدہ میرے امام نو پہلی خون دی الٹی آئی ہے, امام ان ویک کے پیادے نگر ہو سکتا ہے تو میری بہنا نتلا دے سب تو پہلے میں دعا کردا ان شاء اللہ کسی نو زہر نہ ملے, لاہور والے جے زہر ملے تو ان شاء اللہ کوئی اپنا سنبھالا نہ لو. امام پہ فرمائیں دین میری بہنا نتلا دے وہ جناب قاسم ڈٹھے تے ماں ٹری ہے ماں چند قدم ٹری ہے تے میرے مولا دیاں نا ان مٹھیاں گھٹیون لگ پئی, جناب قاسم بابے دی حالت ویکھ کے دوڑ کے ماں دیاں قدماں تے اما تسی نہ جاؤ, اما تو ٹری ہے تے میرے پیو دیاں اکھاں بند پئی ہوں گی, اما میں اجازت دیو پھپھیاں نوں اطلاع میں دیواں, میری سین ان بہ گئے جناب قاسم ٹرے. اگر اس جملے تے ماتم نہ آیا تے میں دکھ لگ سی, ترے یا چار قدم حسن دا بچڑا ٹرے تے پیچھے ہٹن ہاتھ بن کے دے نما اما میں کدی موت دیا اطلاعاں دیتیاں ویکھیا ہے بھائی, اما میں پھوپھیاں نو کیویں دساں جو میرے بابے نو زہر مل گئی ہے, میری سین پتر نو زمین تے بہا کے سب تو پہلے قاسم دا گریبان چا کیتا پھر بک مٹی دا لے کے نہ پتر دے سر تے پایا تے حسن مولا دے فرما میرے جیندیاں قاسم نو یتیم نہ بنا.
فرمایا ہن ٹر ون، جس لے تیری حالت ویکسی نا تیری آلی پھپھی او سمجھ ویسی جناب قاسم ٹرن ڈگ دے ڈھان دے اٹھ دے باندے نماز تہجد دا ٹائم آ علی دیاں دھیاں اٹھیاں تے جناب فضہ اٹھی جناب قاسم علی سینڈ دے بوئے اگے بہ کے رونا شروع کیتا میری سین ہولے ہولے پیا دی اما فضہ میں انج لگدا اے میرے دروازے تے نا کوئی یتیم پیا روندا اے پتا تے کر کونے سین فضا گئے دروازہ کھولیا حالت ویکھی منہ تے پٹ دے واپس ولن دھی علی دی جی اماں بی بی ادی اجڑ دی پئی ہے فرمایا اماں کے بڑے بی بی ادی ہوے قاسم یتیم علی شکل بنائی ہائے کر کے میں پہلے آکھے اتنی ہائے کرنی ہے بھائی نال اللہ مومن قبر وچ گواہ بن جائے ان ہاتھ ودھایا میری سین کلسوم اپنا برکا پائیا تے میرا چاہیا ان میری سین دوڑ کے قاسم نو چایا موہرا لوین قاسم نو ہاں نہ لایا تے قاسم نو ہاں نہ لا کے میری سین پیا دی قاسم اے حالت کیوں بنائیے ایڈی اوکھی گل بزرگا دین حسن دے بچڑے کیتی اے نگری مدینے دی حل گئی اے جدا پھپھی پوچھے نا قاسم اے حالت کیوں بنائیے جڑا جواب دتس میں کراں وین قاسم مل زہر گئیے آکھے رو رو کے مار سینے تے ہاتھ مار کے آکھ ہائے حسن ہائے حسین او میرے بابے نو مل زہر گئیے آکھے رو رو کے مار سنے آئے وینڈ سنے آئے ٹھہر بھائی ہوگی میرے حصے دی نوکری زندگی چ پہلی وار بتول دیا دیا تریخا پہ ٹر دیا غازی آدیا جا زینب نو ٹردا ویکھیا ہے یا میں پاسے نال ویکھیا ہے شبیر کدی زمین تے جھڑ دیا ہے کدی ناد علی پڑھ کے اٹھ دیا ہے غازی آدیا میں آکھے مولا کیا بڑی ہے سیدہ دے غازی جی آگیا ہے میرا ہاتھ ناپ لائے میں نو نظر کچھ نہیں پی آیا مرحبا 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 ہائے کر کے سردہ ماتم آلیا دی حسرت ہے جڑے ماتمی سر تے ماتم دا ہاتھ رکھیا ہے اللہ کرے میں ماتمی نو وین سمجھا لیوا اٹھدا تے باندا بتول دا پتر بھرا دے کول آئے پہلے علی دی اندھیاں پہنچیاں جناب حسن پہ فرمیندے اندھی علی دی آ گئی ہے دوجی خون دی الٹی آئی ہے جگر دے ٹکڑے علی دی دھی ہتھاں تے ٹھلے بی بی آدھی زہر کیڑے ویلے ملی آئی فرمایا ڈیگرا دی مل گئی ہے نماشا دی مل گئی ہے بہن نو اتنا جلدی بلایا کیوں نو اتنی دیر کیوں لائی ہے سیدہ دے تو بتول دی دھی ہے میری زندگی دا آخری ویلے بات حسینی بھرا دے کولا ہے لاہور آلیا سجے کھبے وے کے حسن مولا دن سارے جو آئے ہو میرا غازی نہیں آیا دروازے تو آواز آئیے اندر کی میں آواز زینب دے وال کھلے صدقہ ہو گئی میرے حصے دی وکار آدر غازی میں دروازے تے باہر بیٹھا میں اندر نہیں آ سکدا اندر بتول دی ادھیاں دیوال کھلے ہوئے میرے حسن مولا امامت دی پاک شبیر دے سر تے رکھیے علی دی دھی نو چند وصیت کیتیاں ہیں یا وین پے اوندے آئے انا للہ جتنے ماتمی ہو ذرا ماتم دی تیاری کریا ہے اللہ جانے شبیر نو کیڑا ویلا یاد آئے میرے مولا دا متھا دیوار تے لگ گئے منہ آسمان والے پاسے کر کے پیا دین ہائے غریبی غازی آدھے مولا تہاڈا پھرا تے وطن تے مریا ہے کفن نہیں ملدا پیا تے غسل نہیں ملدا پیا روندے کیوں شبیر باندھے باندھے مٹی تے بہ گئے سیدہ دا ایکو غسل پیا ملدا ہے او نال پانی دے پیا ملدا ہے بل ترتیب او ایندی میت تے بھیڑا بھیڑ کیتے
ਇਹਦਾ ਚੰਗਾ ਵੀਰ ਸੈਯਦਾ ਮੇਰੀ ਹਿੰਮਤ ਵੀ ਆਏ ਸ਼ਬੀਰ ਜਾਨ ਪੀ ਆਏ ਸੈਯਦਾ ਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਰੋਂਦਾ ਇਸੇ ਗੱਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਗੁਸਲ ਮਿਲ ਸੀ ਆਇਓ ਨਾਲ ਲਹੂ ਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਦਫਨ ਦੇ ਹਾਲ ਅਜੀ ਸੁਣੀ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਹੌਸਲਾ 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 ਸਰਦਮਾ ਤਮਾਲੀਆ ਦੀ ਹਸਰਤ ਦੇ ਸਰਦਮਾ ਤਮਾਲੀਆ ਦੀ ਹਸਰਤ ਦੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਨੌਕਰਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸਨ ਮਿਲ ਸੀ ਮੇਰੀ ਰੇਤ ਗਰਮ ਤੇ ਲਾਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਵੋ ਕੋਲੋ ਲੰਘ ਸੀ ਆ ਭੈਣ ਗਰੀ ਇੱਕ ਵੈਣ ਕਰੀਏ ਇੱਕ ਵੈਣ ਹੀ ਆ ਵਾ ਤਾਖੀਏ ਮੈਂ ਕੋ ਗੁਸਲ ਮਿਲ ਸੀ ਉਹ ਨਾਲ ਲਹੂ ਦੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਦਫਨ ਦੇ ਹਾਂ ਮਾਤਮੀ ਹੱਥ ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਕਰਾਂ ਜਿਤਨੇ ਮਾਤਮੀ ਉਹ ਹੋਰ ਕੋਈ ਸਰਦਾ ਪੁਰਸਾ ਪੜੇ ਨਾ ਪੜੇ ਮਾਤਮੀ ਸਰਦਾ ਪੁਰਸਾ ਪੜਿਆ ਏ ਉੱਠਿਆ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਜਾਣਦਾ ਏ ਹਸਨ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਕਿਹੜੀ ਹੋਈ ਏ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋਂ ਵੀ ਤੋ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਨੂੰ ਤੋ ਗਾਜ਼ੀ ਦੌੜਿਆ ਏ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਪਈ ਵੇਦੀ ਆਈ ਅਬਾਸ ਕਬਜ਼ੇ ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਏ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਦੀ ਗਾਜ਼ੀ ਭੇਣ ਮਰ ਵੱਜੀ ਨਸਾ ਕੇ ਬਣਿਆਈ ਜਾਣ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਲੱਗ ਤੀਰ ਗਏ ਲੱਗ ਤੀਰ ਗਏ ਮਾਤਮ ਓ ਤੇਰੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਗਏ ਨਬ ਸਦਕਾ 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 ਕਰੋ ਸਰਦਾ ਮਾਤਮ ਤੇ ਕਰਾ ਇੱਕ ਵੈਣ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾ ਤੱਕ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨੇ ਤੀਰ ਹਸਨ ਮੌਲਾ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ 'ਚ ਲੱਗ ਗਿਆ ਏ ਜਦੋਂ ਸ਼ਬੀਰ ਮੌਲਾ ਫਿਰਾ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਘਰ ਲੈ ਆਏ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋਂ ਸਾਰੇ ਘਰ ਆਏ ਗਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਬਾਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਏ ਕਬਜ਼ੇ ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਗਾਜ਼ੀ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਇਸ ਵੈਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤਾਬੂਤ ਲੈ ਆਸੋ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਫਿਰਾ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਤੀਰ ਪਈ ਛਿੱਕਦੀ ਆਈ ਆਲੀਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੱਜੇ ਡਿੱਠਾ ਵੱਧ ਖੱਬੇ ਡਿੱਠਾ ਸ਼ਬੀਰਾ ਦਿਲ ਜ਼ੈਨਬ ਕਿਆ ਬੈਠੀ ਕਰਦੀ ਏ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਏ ਸਾਰੇ ਜੋ ਆਇਓ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਚ ਦਿਓ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਾਰੇ ਜੋ ਆਇਓ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਜਿੰਦੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਨੱਪ ਕੇ ਹਾਂ ਟੁਰਨਾ ਆਇਆ ਉਹ ਆ ਦਿਨ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਤੀਰ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਗਾਜ਼ੀ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਪਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਤੀਰ ਗੱਲ ਤੇ ਕੋਈ ਤੀਰ ਹਾਂ ਤੇ ਹਸਨ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੀਰਾ ਦੀ ਛਾ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਹਾਂ ਤੇ ਹਸਨ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੀਰਾ ਦੀ ਛਾ ਤੇ ਕੋਈ ਤੀਰ ਗੱਲ ਹਾਂ ਤੇ ਹਸਨ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੀਰਾ ਦੀ ਮਾਤਮ ਹੁਸੈਨ
ਕਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਹਲਕੇ ਜਮਾਤ ਵੀ ਹੱਥ ਸਵਿਆ ਏ ਉਮਲ ਬਰੀਨ ਉੱਥੇ ਆਈ ਏ ਜਿੱਥੇ ਗਾਜ਼ੀ ਮਿੱਟੀਆਂ ਤੇ ਆਈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਸਨ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਡਿੱਠਾ ਏ ਵੱਤ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦੀ ਏ ਗਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਰੋ